अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हम आपके सामने फर्स्ट चैप्टर को डिटेल में पढ़ चुके हैं, सॉल्व कर चुके हैं। हम यहाँ पर किताब को ही सामने रख रहे हैं, उसी को सामने रखते हुए हम सॉल्व कर रहे हैं। एक एक लफ्ज को पढ़ रहे हैं, उसके बारे में बता रहे हैं। जो क्वेश्चन उठेगा वो क्वेश्चन भी हम आपके सामने बोल रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपके सामने है मुख्तसर अफसाना। मुख्तसर अफसाना के बारे में आप यहाँ पर पढ़ेंगे, बहुत डिटेल में पढ़िएगा। देख लीजिए कि मुख्तसर अफसाना उर्दू नस्र के तख्लीकी अदब में सबसे कम उम्र और नौखेज सिन्फ है। नौखेज यानी नया, यहाँ कम उम्र कहने का मतलब है ज़्यादा दिन अभी मुख्तसर अफसाने की तारीख को हुए नहीं हैं। आपको क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि उर्दू नस्र के तख्लीकी अदब में सबसे कम उम्र और नौखेज सिन्फ कौन से हैं, तो वो मुख्तसर अफसाना है। लेकिन इस सिन्फ ने अपनी कम उम्री और नौखेजी के बावजूद, यानी उस अपनी कम उम्री और नया होने के बावजूद ऐसी फ़नी पुख्तगी और मकबूलियत हासिल कर ली है जिससे सरसरी तौर पर गुजर जाना किसी के लिए भी अब मुमकिन नहीं है। यानी इसको आप ऐसा नहीं है कि एक नज़र देखें और इससे गुजर जाएं, ये किसी के लिए भी अब मुमकिन नहीं रहा है। क्यों कि ये सिन्फ कदम कदम पर फ़िक्र फ़न का ऐसा जलालो जमाल पेश करती है जिससे जहन को नूर और दिल को सुरूर हासिल होता है। आपको ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि कौन सी ऐसी सिन्फ है जिससे को पढ़ने से कदम कदम पर फ़िक्र फ़न का जलालो जमाल हासिल होता है, या फिर फ़िक्र फ़न का जलालो जमाल हासिल होने वाली सिन्फ कौन सी है, या फिर जहन को नूर और दिल को सुरूर किस सिन्फ को पढ़कर मिल जाता है। तो यहाँ पर उसी के बारे में कहा है, तो ये याद रखिएगा। यानी सुरूर कहते हैं खुशी को और नूर कहते हैं रोशनी को। नूर की जमा है अनवार, जहन की जमा है अजहान, और ये जमाल कहते हैं खूबसूरती को, और जलाल की अगर मीनिंग पूछें तो गुस्से को कहते हैं। फिक्र जमा है अफकार, फन की जमा है फनून, सिन्फ जमा है असनाफ। ठीक है। कदम माने पैर, यानी स्टेप को बोलते हैं। तो खैर, इसके आईने में हमें जहां अपने मुल्क, कौम और समाज की तस्वीर नजर आती है, तस्वीर जमा तस्वीर, यानी हम इस अफसाने के तहत इन चीज़ों को मालूम कर सकते हैं, देख सकते हैं। वहीं हमारी ज़िंदगी में पेश आने वाली दुश्वारियों या गमो अलम, अलम की जमा है आलाम, गम की जमा है गमूम, और मसरत व शादमानी, यानी मसरत कहते हैं खुशी को, की झलकियाँ भी दिखाई देती हैं। यानी मुख्तसर अफसाने में ये सारी चीज़ें आपको मालूम होंगी। कहा जाता है कि उर्दू में मुख्तसर अफसाना मगरिबी अदब के ज़ेर असर वजूद में आया। यानी ये पूछा जाता है क्वेश्चन में कि मुख्तसर अफसाना किसके ज़ेर असर वजूद में आया है, तो मगरिबी लिटरेचर के ज़ेर असर वजूद में आया है, वेस्टर्न लिटरेचर। और बहुत कम अरसे में उसने उर्दू में एक अहम सिन्फ की हैसियत से अपनी शनाख्त कहते हैं पहचान को, शनाख्त कायम कर ली, और आम लोगों के दरमियान इसे खूब मकबूलियत भी हासिल हुई। यानी मकबूलियत कहते हैं प्रसिद्ध को, बहुत ज़्यादा मशहूर और मारूफ ये सिन्फ हुई है। अब ये पहला पैराग्राफ था जिसमें आपके सामने एक तरह से डेफिनेशन भी कर दिया गया है कि जो अफसाना है उसके ज़्यादा दिन अभी हुए नहीं हैं। उसमें आप फ़िक्र फ़न का जलाल और जमाल देख सकते हैं जिससे जहन को नूर और दिल को सुरूर हासिल होगा। उसमें गोया के समाज की एक तस्वीर आ जाती है, और ये सिन्फ मगरिबी अदब के ज़ेरे असर हमारे उर्दू में राइज हुई हैं। उसकी अब तो बहुत पॉपुलरिटी हो चुकी है। आइए दूसरा पैराग्राफ देखिए। कह रहा है कि अफसाने की मुतअद्दिद तारीफ़ें की गई हैं, यानी अलग अलग इसकी डेफिनेशंस की गई, परिभाषा की गई है। अब एक परिभाषा के हवाले से बता रहे हैं कि एक मुमताज़ मगरिबी अदीब का कहना है, वेस्टर्न राइटर हैं, वो कहते हैं कि अफसाना ऐसी नसरी कहानी है जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके। ये उन्होंने डेफिनेशन किया और उसका नाम नहीं दिया इसमें,
کسی نے یہ بھی کہا ہے، اس کے علاوہ بھی یہ ڈیفینیشن ایک نے کیا ہے، افسانے میں بنیادی شے وحدت تأثر ہے۔ وحدت تأثر کو ہم نے الگ سے ڈیفائن کیا ہے، وہاں پر آپ دیکھ لیجئے۔ تو خیر، تو یہ پوچھا جائے گا افسانے میں بنیادی شے کیا ہے، وحدت تأثر ہے یا وحدت تأثر کس صنف کے لیے بنیادی اہمیت رکھتی ہے، تو وہ ہے افسانے۔ بہرحال ادب اور فن کے ماہرین، ادب مطلب لٹریچر، فن کے ماہرین نے اس کی جو بھی تعریفیں بیان کی ہیں ان سب کے درمیان ایک خیال مشترک ہے، یعنی ایک بات کامن ہے ہر ایک میں، کہ افسانہ نثر میں ایک مختصر بیانیہ تخلیقی صنف ہے۔ اتنی بات یاد رکھیے گا کہ افسانہ نثر میں ایک مختصر بیانیہ تخلیقی صنف ہے۔ بہت امپورٹنٹ ہے یہ سنٹنس۔ افسانے میں کسی ایک کردار، اب یہاں پر کیریکٹر کی بات کر رہے ہیں کہ کسی ایک کردار یا کرداروں کے ایک مخصوص گروہ کے نقوش یا ذہنی کشمکش کو نمایاں کیا جاتا ہے۔ تو آپ سے اگر پوچھا جائے کہ افسانے میں کس چیز کو نمایاں کیا جاتا ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کردار کو نمایاں کیا جاتا ہے، یا پھر کردار کے ذہنی کشمکش کو ہی نمایاں کیا جاتا ہے۔ افسانے میں واقعات کی تفصیل، کرداروں کی گفتگو اور منظر و ماحول کی پیشکش بہت نپی تلی اور متوازن ہوتی ہے۔ گویا کہ ایک افسانے کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں، تو اس میں کیا ہوتے ہیں، ایک واقعات جس کو آپ پلاٹ کہتے ہیں، اسی طرح سے کردار اس میں ہوتی ہیں، اور کردار کی جو گفتگو ہوتی ہے اس کو آپ مکالمہ کہتے ہیں، یعنی ٹرمنالوجی ہے وہ سب، یہاں پر اس کو ڈیفائن کر کے دے دیا ہے۔ اس میں منظر بھی ہوتے اور ماحول بھی، ان چیزوں کو پیش کیا جاتا ہے۔ یہ پارٹس آف افسانے ہیں، تو اسٹوری کے یہ سب پارٹس دیے گئے۔ اس میں گویا کہ اس پیراگراف میں ڈیفینیشن کیا گیا، ڈیفینیشن یہ کر کے بتایا کہ افسانہ ایک نثری کہانی ہے جو ایک نشست یعنی ایک بیٹھک میں آپ پڑھ لیتے ہیں، اور افسانے میں بنیادی چیز وحدت تأثر ہے، یعنی ایک خیال مشترک 10 لوگ اگر پڑھ رہے ہوں تو سب ایک بات پر اتفاق کرتے ہوں، ایسا یعنی تأثر ظاہر ہو اس افسانے سے، اسی کو کہتے ہیں وحدت تأثر۔ اور اس کے لیے کہا کہ جتنی بھی اس کی ڈیفینیشن کی گئی ہوں ہے ایک بات کامن، کہ مختصر بیانیہ تخلیقی صنف ہے یہ، اور اس میں ہوتے کیا ہیں کہ کرداروں کے ذہنی کشمکش کو نمایاں کیا جاتا ہے، واقعات کی تفصیل پیش کی جاتی ہیں، اور مکالمے ہوتے ہیں، منظر و ماحول کو سامنے رکھا جاتا ہے۔ اب آئیے تیسرا پیراگراف جو بہت امپورٹنٹ ہے۔ تیسرا پیراگراف میں لکھا ہے کہ اردو میں مختصر افسانے کا آغاز 20ویں صدی، یعنی آغاز کا مطلب ہے شروعات، 20ویں صدی کی ابتدا میں ہوا۔ ابتدا بالکل شروعات کو کہتے ہیں، یعنی افسانے کی اسٹارٹنگ کب سے ہوئی ہے، بالکل ابھی 20ویں صدی شروع ہی ہوئی تھی کہ اسی وقت ہو چکی ہے تھی، اور اس صنف نے تقریباً اپنے 100 سالہ سفر میں کئی نشیب و فراز دیکھے ہیں۔ اب تو 100 سال سے بھی زیادہ ہو گئے، 125 سال کے قریب ہے۔ 21ویں صدی میں ہم لوگ جی رہے ہیں، تو یہ 20ویں صدی کے ابتدا کی ہی بات کر رہے ہیں۔ متفقہ رائے، متفقہ رائے کا مطلب یعنی کئی لوگ ایک ہی بات پر کہہ رہے ہیں کہ رائے رکھتے ہوں، تو اسی کو متفقہ رائے کہتے ہیں۔ متفقہ رائے کے مطابق اردو کا پہلا مختصر افسانہ نصیر اور خدیجہ کو تسلیم کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر آپ سے سوال ہوگا کہ اردو کا پہلا مختصر افسانہ کون سا ہے، تو نصیر اور خدیجہ ہے، کیونکہ اسی کو مانا جاتا ہے، تسلیم کرنا یعنی ماننا۔ اس کے بعد ہے کہ اس کے بارے میں کہ جو 1903 میں شائع ہوا، تو 1903 میں شائع ہوا، ابھی 2024 ہے، تو اس طرح سے آپ دیکھیے تو ابھی 125 سال کے قریب ہوئے ہیں۔ تو آپ کو یہ سوال پوچھا جائے گا نصیر اور خدیجہ کی اشاعت کب ہوئی ہے، تو 1903 میں۔ اس کے مصنف راشد الخیری ہیں،
اب نصیر اور خدیجہ جو پہلا مختصر افسانہ ہے اس کے رائٹر کون ہیں؟ راشد الخیری ہیں۔ راشد الخیری کا افسانہ کون سا ہے؟ نصیر اور خدیجہ۔ اس کے بعد پریم چند اور سجاد حیدر یلدرم کے افسانے سامنے آئے، یعنی راشد الخیری کے بعد نمبر آ رہا ہے پریم چند اور سجاد حیدر یلدرم کے۔ یہ پیراگراف جو تیسرا تھا یہ بہت ہی یعنی کہیے کہ اہم پیراگراف ہے، جس کا کوشچن 2 سے 3 آپ سمجھ سکتے ہیں۔ ایک تو کوشچن ہے کہ نصیر اور خدیجہ پہلا مختصر افسانہ، اس کی اشاعت 1903 اور اس کے رائٹر راشد الخیری ہیں۔ اگر اس طرح سے سوال پوچھا جائے کہ پہلا مختصر افسانہ لکھنے والا کون ہے تو راشد الخیری کا ہی نام لکھیں گے۔ 1936 عیسوی میں ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا۔ اب یہاں پر ایک مومنٹ کی بات کر رہے ہیں، ایک مومنٹ اردو دنیا میں جو ہے رونما ہوئی ہیں، جس سے بہت زیادہ ہلچل جنہوں نے مچایا ہے، جنہوں نے ادب کو بہت زیادہ ترویج اور پاپولر کیا ہے، تو اس کا نام ہے ترقی پسند تحریک۔ تو کہہ رہے ہیں کہ اس کی شروعات کب ہوئی؟ 1936 عیسوی میں۔ تو یہ پوچھا جائے گا ترقی پسند تحریک کا آغاز کب ہوا تو 1936 میں، یا 1936 میں کس تحریک کا آغاز ہوا ہے، تو یہ پورا لائن آپ یاد کر لیجئے۔ اس سے چند سال قبل انگارے کے نام سے ایک مجموعہ شائع ہو چکا تھا، یعنی ترقی پسند تحریک کے شروع ہونے سے پہلے ہی ایک افسانوی مجموعہ ہے جس کا نام ہے انگارے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ اس کی شروعات مجموعہ شائع ہوا ہے، چھپ چکا تھا، پبلش ہوا ہے، جس نے موضوع اور فن دونوں اعتبار سے اردو کے مختصر افسانے کی تاریخ میں نئے تجربوں کی بنیاد ڈالی۔ یعنی اگر آپ سے پوچھا جائے انگارے کی وجہ سے کون کون سے تجربے، یعنی کس طرح کے تجربے جو ہے ہوئے ہیں، یا کس طرح کے تجربے کی بنیاد انگارے کے ذریعے سے ڈالی گئی ہے، تو موضوع اور فن دونوں اعتبار سے۔ آپ موضوع کے اعتبار سے دیکھیں گے تب بھی ایک نیا تجربہ جو ہے اردو افسانے میں کیا گیا ہے اس کے ذریعے سے، یا پھر فن کے اعتبار سے یعنی تکنیک کے اعتبار سے، جس کو ٹیکنیک بھی لوگ بولتے ہیں۔ یہ مجموعہ آج بھی ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ سنگ میل کہتے ہیں یعنی فاصلے کا، یا پھر آپ کہتے ہیں کہ کلومیٹر کے کو جاننے کے لیے جو ایک پتھر پر نشان لگایا جاتا تھا سڑک پر، راستے میں، اس کو کہتے ہیں سنگ میل۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں میل کا پتھر۔ تو 1960 عیسوی کی دہائی میں جدید افسانہ نگاروں کی ایک نئی نسل ابھر کر سامنے آئی۔ جدید افسانہ نگاروں کی نئی نسل کب سامنے آئی ہے؟ 1960 عیسوی کی دہائی میں، جس نے حقیقت نگاری سے انحراف کیا۔ آپ سے سوال یہاں پر پوچھا جائے گا، حقیقت سے انحراف کرنے والے افسانہ نگار کب سامنے آئے، یا پھر ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ حقیقت نگاری سے انحراف کرنے والے رائٹر کو جدید افسانہ نگار کہا جاتا ہے۔ وہ سامنے آئے 1960 میں، اور افسانے میں یعنی حقیقت نگاری سے انحراف کیا تو اس کی جگہ کیا انہوں نے شامل کیا؟ افسانے میں علامت، استعارہ، تمثیل اور تجرید، یہ 4 کے 4 جو ہے ٹرم ہیں جو ہم آپ کو الگ سے ایک جگہ کمپلیٹ بتائیں گے، کی آمیزش کر کے اردو کے افسانے کا افق مزید وسیع کیا۔ افسانے کا افق مزید وسیع کیا، افق کی جمع ہے آفاق۔ یہ ورڈ پوچھا جاتا ہے یا تو سنٹینس بنانے کے لیے بھی دیا جاتا ہے، تو افسانے کا افق آپ یاد رکھ لیجئے گا۔ اس عہد کے افسانہ نگاروں میں انتظار حسین، سریندر پرکاش، انور سجاد، بلراج کومل، غیاث احمد گدی اور کلام حیدری وغیرہ بہت اہم ہیں۔ اس دور کے جو افسانہ نگار ہیں، ان لوگوں کے نام اس دور کے افسانہ نگار میں آپ لے سکتے ہیں۔ اور آخری پیراگراف ہے کہ اردو افسانے کی تاریخ میں منشی پریم چند، سجاد حیدر یلدرم، سعادت حسن منٹو، راجندر سنگھ بیدی، عصمت چغتائی، خواجہ احمد عباس، سہیل عظیم آبادی، اختر اورینوی، رام لال، شکیلہ اختر اور جوگیندر پال کی خدمات کو ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے بہت ساری باتیں یہاں پر جان لی ہیں مختصر افسانے کے تعلق سے۔
अगर हम कहें हमारी किताब में इस पूरे चैप्टर को बहुत शॉर्ट में लिख करके हमने बता दिया है, आपको हमने पहले भी कहा है कि ये ज़रूर आप ले लीजिए। देखिए हमने डायरेक्ट जो है उसके सबक नंबर 2 का ये लिखा है कि अफसाना नस्र में ऐसा मुख्तसर बयानिया तख्लीकी सिन्फ है जो नसरी कहानी एक नशिस्त में पढ़ी जा सके, ये डेफिनेशन किया है। फिर उसके बाद है कि उर्दू नस्र की एक बेहद मकबूल और नौखेज़ सिन्फ मुख्तसर अफसाना है। मगरबी अदब के ज़ेर असर वजूद में आने वाली इस सिन्फ की तारीख कोई लंबी नहीं है। 1903 ईस्वी में राशिदुल खैरी की किताब नसीर और खदीजा शाये होने के बाद उसी से 20वीं सदी की इब्तिदा में मुख्तसर अफसाने से मुतारफ हुआ, यानी इसी किताब से जदीद मुख्तसर अफसाने को लोग जान सकें। 1936 ईस्वी में तरक्की पसंद तहरीक की इब्तिदा हुई, उसकी शुरुआत हुई। उससे चंद बरस कबल शाये होने वाली किताब अंगारे ने मौजू और फन के एतबार से नए तजर्बे की बुनियाद डाली। 1960 ईस्वी की दहाई में जदीद अफसाना निगारों ने बदलाव करते हुए हकीकत निगारी से इन्हिराफ किया, जिससे उर्दू मुख्तसर अफसाने को मजीद फरोग मिला। आपने अभी पढ़ा, देख लीजिए पूरे सफ़े को इस 4-5 लाइन में है दे दिया है। क्या है, अफसाने को दाखिली तौर पर बरतने के लिए बहसियत फन यानी फन अनासिर मौजूद हैं, जैसे ज़मीन को क्या कहते हैं, प्लॉट, मौजू, किरदार, वाक़े की तफसील, मुकालमा यानी किरदार की गुफ्तगू, हमने वहाँ पे बताया भी था। मंजर कशी यानी बचश्मे सर देखा हो। तहरीर ऐसी हो कि आंखों देखा हाल महसूस हो। यानी आपको अगर पूछा जाए कि अफसाने के अनासिर क्या हैं, तो ये सारे के सारे हैं जो बता रहे हैं। माहौल व फ़ज़ा यानी कारी अपने में हरकत महसूस तौर पर उसी तरह एहसास करे जैसे सर्दी तो सर्दी और गर्मी तो गर्मी। ज़ुबानो बयान जो आखिरी है, यानी अल्फाज आसान और कहने का अंदाज आम फहम हो। वहदत तासुर यानी कारी का नतीजा एक हो। तो इस तरह से आप देख लीजिए कि सिर्फ इतने में पूरा सफ़ा आ गया है, जो 4 से 5 लाइन में बहुत इजी वे में है। तो इस तरह से आप मुख्तसर अफसाने को जान सके हैं। चलिए फिर हम आपसे बाद में बात करते हैं जो अफसाने के राइटर्स और अफसाना हमारे निसाब में शामिल हैं क्वेश्चंस के साथ।